جمعیت علماء اسلام کے اجتماعات میں سیکیورٹی کے فرائض انجام دینے والی ذیلی تنظیم انصار الاسلام کے رضاکاروں کا اجتماع منعقد ہوا، جس میں انہیں 27 اکتوبر کے آزادی مارچ کی سیکیورٹی کے حوالے سے تربیت دی گئی۔ رضاکاروں نے اپنے فرائض کا حل بھی لیا۔ انصار الاسلام کے رضاکاروں نے جمعیت علماء اسلام کے مرکزی امیر مولانا فضل الرحمان کو سلامی دی اور گارڈ آف آنر بھی پیش کیا۔ تنظیم کے مرکزی سالار کے مطابق آزادی مارچ کو پرامن بنانے کے لیے رضاکار اپنی تمام تر توانائی بروئے کار لائیں گے۔ پر اسلام آباد کے کسی بھی درخت کے پتے کو بھی توڑنے کی ہم اجازت نہیں دیں گے۔ یہی ہمارا کام ہے کہ وہاں پر اگر نامناسب حالات پیدا ہو جاتے ہیں تو وہاں سے ہم جو ہے پھنسے ہوئے لوگوں کو محفوظ مقامات پر پہنچانا، زخمیوں کو اسپتال پہنچانا اور اس کے علاوہ ان کو سیکورٹی فراہم کرنا، یہ ہماری ذمہ داری ہوگی۔ نظم و نسق کے مظاہرے کی مشقوں کے ساتھ انصار الاسلام کے رضاکاروں نے جے یو آئی کے مرکز سے فلیگ مارچ بھی کیا۔ کیمرامین معین علی کے ساتھ سیف شیرانی، جی این این، پشاور۔